بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں سب لوگ دیکھ رہے ہوں گے۔ دوستوں، میں محمد خلیل ڈیرہ غازی خان سے بات کر رہا ہوں، یہ ماشاءاللہ سے میرا بھی مہمان ہے، وہ تو انہوں نے بچوں والی بکریاں اور بکرے خریدے ہیں، تو باقی دوستوں سے آ کے ملاقات بھی کرواتا ہوں، کہاں سے آئے ہیں ٹوٹل، میرا بھی انہوں نے ہم سے کتنے بکرے خریدے ہیں اور ہم نے ان کو کس ریٹ پہ دیے ہیں، تو باقی یہ دوست آپ کو خود میسج دیں گے۔ ایک یہ بچوں والی بکری خریدی ہے میرا بھائی، حال دکھا یار انہیں، یہ دو بچے ہیں اس کے میرا بھائی، اور اس والی کے جو نا یہ دو بچے ہیں، یہ دیکھیں یہ گلابی بچے ہیں خوبصورت۔ باقی ان کے جو بریڈر ٹوٹل کتنے جانور لیے ہیں، تو باقی یہ دوست آپ کو خود بتائیں گے۔ اور یہ دیکھ سکتے ہیں میرا بھائی، یہ 2022 کی قربانی کے لیے بکرے بھی خریدے ہیں اور بچوں والی بکری بھی لیے ہیں اور بکرے بھی خریدے ہیں، تو باقی میرا بھائی دوستوں سے آ کے میں ملاقات بھی کرواتے ہیں، کہاں سے آئے ہیں، باقی ان کو ہم نے کس ریٹ پہ بکرے دیے ہیں، ان کو مہنگے دیے ہیں صحیح دیے ہیں، تو باقی دوست آپ کو خود بتائیں گے۔ باقی میرا بھائی، اگر آپ نے ہمارے فارم کے اوپر وزٹ کرنا چاہیں تو میرا بھائی میری لوکیشن جو نا ڈیرہ غازی خان میں آپ آ جائیں، اگر آپ نے کار کو بھی آرڈر کرنا چاہتے ہیں، میرا بھائی کار کو بھی ہماری آل پاکستان میں بائے اعتماد سروس اویلیبل ہے۔ یہ دو بچوں والی بکریاں لی ہیں اور بریڈر بھی چکی ہے، ابھی آپ کو سارے ان کے چلا کے دکھاتے ہیں، تو باقی یہ دوستوں سے آ کے ملاقات بھی کرواتے ہیں، کہاں سے آئے ہیں اور کس طرح کے بکرے لیے ہیں۔ بیتل ابلک اور یہ ایک بڑا بریڈر لیا، تو باقی دوست آپ کو گائیڈ لائن کریں گے ادھر کیسے جانور ملے اور انہوں نے کس طرح کے بکرے ہم سے لیے ہیں۔ میرا بھائی یہ تو بکرے انہوں نے 2022 کی قربانی کے لیے لیے ہیں، اگر آپ کس طرح کے بکرے چاہیے یا بچوں والی بکریاں چاہیے یا گبن بکریاں چاہیے اور جس طرح کا بھی میرا بھائی مال لینا چاہتے ہیں، انشاءاللہ آپ خلیل گور فارم پہ آپ ایک بار وزٹ ضرور کریں، انشاءاللہ آپ کو سستے اور مناسب پرائس میں جانور دیں گے۔ چلاؤ یار، چلا یار، ابھی سارے آپ کو چلا کے دکھاتے، ابھی باہر نکالے ہیں تو میں نے کہا آپ دوستوں کو دکھا دیتے ہیں، تو باقی ویڈیو اچھی لگے تو ایک لائک بھی کر دینا ہے، کمنٹ بھی کرنا ہے اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ باقی دوستوں دعا کرنا، اللہ پاک بھائیوں کے نصیب کرے۔ تو باقی یہ ابھی یہ دیکھیں، یہ بریڈر اور دو بچوں والی بکریاں، یہ صرف شوق کے لیے لی ہیں ماشاء اللہ سے۔ رفیق یہ دیکھیں میرا بھائی، سارے مکس سارے ٹوٹل بکرے خریدے، اس میں کوئی بکری نہیں ہے، سارے کے سارے بکرے خریدے ہیں، تو باقی ابھی آپ کو دوست بتاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں ماشاء اللہ، ابھی بھائیوں سے ملاقات کرواتا ہوں۔ اور تو بولا یہ رفیق ایک دوائی بولا ڈھاکڑا بولا، ابھی یہ میرا نہیں لینا، ابھی یہ ملاقات کروا دیتا ہوں بھائی، آواں رفیق۔ تو باقی اگر آپ کو چاہیے نا ڈیرہ غازی خان میں خلیل گڑھ فارم پہ آپ آ سکتے ہیں، یہ بچوں والی بکری تھی اور یہ بھی بچوں والی تھی، باقی یہ ابھی ملاقات کرواتا ہوں بھائیوں سے۔ باقی بھائی کڑے، السلام علیکم۔ السلام، کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ہے، گرم۔ آپ کا نام کیا ہے؟ عبدالرحیم۔ عبدالرحیم، اور آپ کا نام کیا ہے سر؟ محمد طاہر۔ اور بھائی صاحب آپ کیا نام ہے؟ عبدالعزیز۔ اچھا یہ رحیم بھیا، آپ نام کیا بتایا تھا سر؟ عبدالرحیم۔ اچھا رحیم بھیا، آپ کہاں سے آئے ہیں؟ کراچی۔ یہ کراچی کون سی جگہ سے؟ پورا ایڈریس بتا دیں۔ گڈاب۔ یہ پورا ایڈریس یہی ہے؟ کراچی گڈاب۔ اچھا یہ بھیا، آپ نے ٹوٹل کتنے جانور لیے ہیں؟ تقریباً 53 جانور۔ اس میں کس طرح کے جانور ہیں؟ ماشاءاللہ 6 جانور۔ نہیں نہیں، کس طرح کے ہیں آپ یہ بتا دیں۔ یہ بکرے ہیں تقریباً 50 اور دو بچوں والی بکری ہے اور ایک بریڈر ہے۔ اچھا ادھر آپ آئے ہو بھائی، ادھر آپ کو کسی قسم کا مسئلہ تو نہیں ہے؟ اگر ہمارے پاس کوئی دو طرح چاہے آپ خود بڑا سمے سے دے دیں۔ بلا جھجھک آ جائے، بلا جھجھک آ جائے، کوئی ٹینشن نہیں ہے، اپنا سمجھ گیا ہے، یہاں پہ بہت اچھی فیور ملتی ہے۔ یہ آپ کس کے فارم پہ کھڑے ہیں؟ یہ خلیل گوٹ فارم۔ آپ بھائی صاحب کیا میسج دینا چاہیں گے؟ بھائی میرا مشورہ یہ ہے کہ اگر کسی بھائی کو بھی اگر چاہیے ہو تو خلیل بھائی سے رابطہ کرے، خلیل بھائی اچھا کوپریٹ کرتے ہیں۔ یہ ہمارے کو بکری بھی دلا کے دی، انہوں نے بچوں تھوڑا اونچا بولا ہے، بچوں کے ساتھ بکری بھی دلا کے دی اور 50 بکرے بھی ہم نے لیے قربانی کے لیے، ہم اس کو فارمنگ کریں گے، اس کو قربانی کے لیے تیار کریں گے۔ اچھا ان شاء اللہ قربانی میں ہم اس کو سیل کریں گے۔ جی صحیح ہے، یہ خلیل بھائی نے ہمارے کو دلا کے دیے، بکریاں بھی دلا کے دیے بچے والی اور بکرے بھی دلا کے دیے، تو جن بھائی کو چاہیے وہ خلیل بھائی سے رابطہ بھی کریں، وہ ہمارے ساتھ بھی اچھا کوآپریٹ کیا ہے، انہوں نے آپ کے ساتھ بھی اچھا کوآپریٹ کریں گے الحمدللہ۔ اچھا یہ بیچنے کے لیے اپنی قربانی کے تیار کر کے بیچیں گے؟ قربانی میں تیار کر کے بیچیں گے۔ اچھا یہ کتنا عرصہ کیا عزیز بھائی آپ ویڈیو دیکھتے تھے سر؟ سوری، کتنا عرصہ ہو گیا آپ نے ہماری ویڈیو دیکھی ہے؟ شوق پڑا تو جانور لینے؟ 3-4 مہینے سے ہم آپ کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں، دل کرتا تھا آنے کا، اور انشاءاللہ موقع نکال کے ہم یہاں پہ آ پہنچیں۔ اچھا صحیح بات، آپ سے بکرے بھی خریدیں۔ اچھا آپ نے بکرے ہمیں دیے ہیں۔ اچھا سر یہ بکرے آپ کو مہنگے ملے یا صحیح ملے خود بتا دیں۔ نہیں، مناسب ریٹ میں ملے ہیں، مارکیٹ سے کم ریٹ میں ملے۔ اگر ہمارے پاس کوئی دوست آنا چاہے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں دوستوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ خلیل بھائی سے ضرور رابطہ کریں، خلیل بھائی اچھے آدمی ہیں، کوآپریٹ کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ، اور ایک دفعہ ان کو آزما کے ضرور دیکھیں۔ اچھا یہ تو بھیا آپ نے بکرے لیے ہیں قربانی والے، یہ تو ہمارے مال، اس کے علاوہ ہمارے فارم میں گاؤں میں کتنا مال دیکھا تھا؟
माशाल्लाह बहुत अच्छा माल है, गांव में बहुत जगहों पे माल अच्छा खड़ा हुआ है। बच्चे वाली बकरियां भी हैं, गबन भी हैं, बकरे भी हैं कुर्बानी के। अच्छा मतलब मैं ये पूछ रहा हूँ ना, दोस्त आए कि ना हर तरह का माल मिल जाएगा? बिल्कुल मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, हर तरह का माल मिलेगा भाई। एक मिनट इधर, अच्छा ये भाई इधर आए, एक मिनट आए, कुछ नहीं होता सर, दो मिनट का। अच्छा ये भाई ये कितनी देर में आपने ये जानवर खरीदे हैं? बहुत ज़्यादा तो ये सारे जानवर आधे घंटे में खरीद लिए। अच्छा सर ये जानवर आपको महंगे मिले या सही मिले, खुल के बता दें। नहीं नहीं नहीं, मुनासिब रेट में। अच्छा ये जो आपने फार्म कहाँ बनाया, पूरा एड्रेस बता के दोस्त वगैरह देखना चाहें तो। ये गडाब में है। अच्छा गडाब है, कराची गडाब, मदरन बाईपास के पास। ये पूरा एड्रेस यही है? पूरा एड्रेस यही है। अच्छा ये भी आपने माल, इसके अलावा कितना माल देखा था हमारे गाँव में फार्म में? जब माल है। आपका दिल कैसा हो गया? खुद माशाल्लाह मजा है, खुश होके जा रहे हैं ना? चलो ठीक है, अब लास्ट में मैसेज देना है बस, ठीक है। मौल साहब की तरह उनको भी बुलाओ थोड़ा सा। अच्छा भाई आप गाड़ी कितने में करा के दिए कराची के लिए? 21,000 महंगी तो नहीं लगी ना? नहीं, चलो ठीक हो गया। मैं मौल साहब अंदर बैठे उनका भी थोड़ा सा इंटरव्यू लेते हैं, वो नहीं आ रहे। ठीक हो गया भाई, चलो ठीक हो गया। अभी ये मैं अपने छोटे बेटे से आपसे मिलवाता हूँ, ये देखें बच्चों वाली बकरियों के साथ किस तरह शरारतें करता है। रऊफ बकरियाँ अच्छी हैं? ये मेरा बेटा है, बकरियाँ अच्छी हैं? और अपना नाम बताओ, आपका नाम क्या है? ये मेरे बेटे के लिए भी आपने लेकिन ना, ये जा पकड़ लें बच्चों, पकड़ लें बच्चे को, बच्चों वाली बकरियों को पकड़ लें आप। ये देखें बच्चों वाली बकरियों के साथ बड़ा खुश होता है, ये देखें बच्चे पकड़ लें। तो बाकी मेरा भी वीडियो के एंड में आप सुन एक बेस्ट, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी कर देना है, कमेंट भी करना, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे अपने दोस्तों के दर्शन। आप पकड़ लें इनको, ये देखिए बड़ा मस्ती करता है इनके साथ, ये देखिए।